بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے. لإلاف قریش, قریش کو رغبت دلانے کے سبب سے. إلافهم رحلة الشتاء والصيف, انہیں سردیوں اور گرمیوں کے تجارتی سفر سے مانوس کر دیا. فليعبدوا رب هذا البيت, بس انہیں چاہیے کہ اس گھر خانہ کعبہ کے رب کی عبادت کریں تاکہ اس کی شکر گزاری ہو. الذي اطعمهم من جوع جس نے انہیں بھوک یعنی فقر و فاقہ کے حالات میں کھانا دیا یعنی رزق فراہم کیا اور دشمنوں کے خوف سے امن بخشا یعنی محفوظ و مامون زندگی سے نوازا.